إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما طغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ مریم کی ایک آیت ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یقیناً وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اور عمل صالح کرتے ہیں، اچھے کام کرتے ہیں، سیجعل لهم الرحمن ودا، اللہ تبارک و تعالی جو کہ رحمان ہے ان کے لیے محبت پیدا کر دے گا. اس آیت میں حضرات اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نیک، مومن اور متقی بندوں کو حاصل ہونے والے ایک انعام کا تذکرہ کیا ہے، اور وہ انعام یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے نیک، متقی اور صالح بندوں کے لیے اپنی مخلوق کے دلوں میں محبت ڈال دیتا ہے، انہیں معاشرے میں مقبولیت حاصل ہوتی ہے، وہ معاشرے کے مقبول ترین افراد ہوتے ہیں، اور یہ اللہ کی جانب سے ایک بہت بڑا انعام ہوتا ہے. حضرات، زندگی میں ایک مومن جن چیزوں کو حاصل کرنے کی جستجو اور کوشش کرتا ہے، ان میں ایک عظیم چیز اللہ تعالیٰ کی محبت ہے کہ میں اللہ کی محبت کا حقدار کیسے بنوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کو کیسے حاصل کروں، اور اللہ کی محبت کو میں کیسے پاؤں. اور اللہ کی محبت جس بندے کو مل جائے تو وہ سعادت مند ہوتا ہے، کامیاب ہوتا ہے، کامران ہوتا ہے، زندگی کی آخری سانس تک اللہ رب العالمین کی محبت کی جستجو کرتے رہنا، اللہ کی محبت حاصل کرنے کے لیے کوشاں رہنا، یہ عین تقاضۂ ایمان ہے اور افضل ترین عبادت ہے. شریعت نے جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت حاصل کرنے کے سلسلے میں ہمیں جستجو اور کوشش کی تعلیم دی ہے، وہیں حضرات شریعت نے ہمیں اس بات کی بھی تعلیم دی اور اس بات کا بھی حکم دیا ہے
جہاں تم خالق کی محبت حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہو وہی مخلوق کی محبت حاصل کرنے کی بھی کوشش کرو، جہاں تم اللہ تبارک و تعالی کی محبت کی جستجو کرتے ہو وہی اللہ کے بندوں کی محبت حاصل کرنے کی جستجو بھی تمہاری زندگی میں ہونی چاہیے۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوتے تھے یہ درخواست لے کر کہ اللہ کے نبی دعا کیجئے کہ اللہ میری محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دے۔ مشہور صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جب ان کی ماں کافی تاخیر سے اور کافی کوششوں کے بعد پیارے نبی کی دعا سے مشرف و اسلام ہوئی تو اپنی ماں کے ہدایت پانے پر حضرت ابو ہریرہ بہت خوش ہوئے اور پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ حاضر ہو کے حضرت ابو ہریرہ نے درخواست کی، اے اللہ کے نبی دعا کر دیجئے کہ اللہ تعالی لوگوں کے دلوں میں میری اور میری ماں کی محبت ڈال دے۔ کیا درخواست کر رہے ہیں؟ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ میری اور میری ماں کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دے۔ پیارے نبی نے دعا کی کہ اللہ تیرا بندہ ابو ہریرہ اور اس کی ماں ان دونوں کی محبت تیرے اپنے بندوں کے دلوں میں ڈال دے۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں اس دعا کے بعد میں نے دیکھا ہر شخص مجھے چاہا کرتا تھا۔ ایک روایت میں تو کہتے ہیں مسلمان تو مسلمان، اس دعائے نبوی کے بعد میں نے دیکھا یہود و نصارہ بھی مجھ سے محبت کرنے لگے تھے۔ تو حضرات یہ بہت بڑی چیز ہے، شریعت نے اس کی حوصلہ افزائی کی ہے اور حوصلہ افزائی اس لیے میرے بھائی کہ لوگوں کی جو شہادت ہوتی ہے، لوگوں کی جو گواہی ہوتی ہے، کل ہمارے اخروی انجام کو بنانے اور بگاڑنے میں اس کا بڑا کردار ہوتا ہے۔ دنیا والے جس کے حق میں کہیں کہ بڑا اچھا انسان تھا، بڑا سچا انسان تھا، بڑا امانتدار انسان تھا، خیر چاہنے والا انسان تھا، یہ گواہی انسان کے انجام کو اللہ کے پاس بنائے گی۔ اور جس انسان کے بارے میں دنیا والے کہیں کہ یہ بہت برا انسان تھا، یہ نافرمان انسان تھا، یہ گنہگار انسان تھا، یہ ظالم تھا، یہ فلاں تھا، لوگوں کی یہ گواہی اس انسان کی آخرت کو برباد کرے گی۔ بخاری شریف کی حدیث میں پیارے نبی نے فرمایا انتم شہداء اللہ فی الارض، آپ نے فرمایا اس زمین پر تم اللہ کے گواہ ہو۔ مومن جو مسلمان ہوتے ہیں، جو موحد ہوتے ہیں، جو مومن ہوتے ہیں، ان کی گواہی اللہ کے پاس بڑی اہمیت رکھتی ہے۔ انتم شہداء اللہ فی الارض، اس زمین میں تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے گواہ ہو، تمہاری گواہی اور تمہاری شہادت کا بڑا اعتبار ہے حشر کی عدالت میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں۔ حضرات لوگوں کی محبت کو حاصل کرنا پانا یہ کوئی آسان کام نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا لو وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لو انفقت ما فی الارض جميعا ما الفت بین قلوبهم ولكن اللہ الف بینهم۔ انصار اور مہاجرین کے درمیان جو محبتیں تھیں اس حوالے سے اللہ تعالیٰ نے کہا والف بین قلوبهم، اے محمد یہ جو انصار اور مہاجرین کے دلوں میں جو محبت نظر آ رہی ہے، جو الفت نظر آ رہی ہے، جو چاہت نظر آ رہی ہے، یہ الفت اور محبت اللہ نے ڈالی ہے دلوں میں، اللہ نے پیدا کی ہے۔ لو انفقت ما فی الارض جمیعا، اگر آپ زمین کے خزانے خرچ کر دیتے، زمین کے خزانے خرچ کر کے لوگوں کے دلوں میں یہ محبت پیدا کرنا چاہتے، ناممکن تھا۔ اسلام سے قبل انصار اور مہاجرین میں خود انصار کے درمیان کافی نفرتیں تھیں، انصار کے دو قبیلے اوس اور خزرج میں کافی دشمنیاں تھیں، جنگیں چل رہی تھیں، لیکن اسلام کے آیا کہ آن کے آن میں وہ اپنی ساری نفرتوں کو بھلا کر، ساری دشمنیوں کو بھلا کر، اللہ الہ واحد کے بندے بن کر، اللہ کی عبودیت اور بندگی کے عنوان تلے سب جو ہے باہم شیر و شکر ہو گئے۔ اللہ نے کہا یہ محبت اللہ نے ڈالی ہے، اللہ نے پیدا کی ہے، زمین کے خزانے بھی اگر آپ خرچ کر لیتے تو یہ الفت نہ پیدا کر سکتے۔ ولیکن اللہ الف بینہم، یہ اللہ تعالیٰ ہے جس نے کہ یہ الفت بندوں کے دلوں میں پیدا کی ہے۔ حضرات آئیے ہم دیکھتے چلیں کتاب و سنت میں کیا رہنمائی اس حوالے سے ملتی ہے، کتاب و سنت میں کیا رہنمائی اس حوالے سے ملتی ہے کہ
لوگوں کی محبت کے حقدار بننے کے اسباب کیا ہیں، ذرائع کیا ہیں، یہی میرے آج کے خطبے کا موضوع ہے. اپنے خطبے میں چند ایک ایسے اشارے میں کرتا چلوں گا. کتاب و سنت میں جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ رہنمائی فرمائی ہے، کیسے تم کسی کے دل کو جیت سکتے ہو، کیسے تم کسی کے دل میں جگہ بنا سکتے ہو، کیسے تم غیر کو اپنا کر سکتے ہو، کیسے تم دشمن کو دوست بنا سکتے ہو، بڑی رہنمائی کتاب و سنت میں دی گئی ہے. اسی موضوع پر میں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے روشنی ڈالنے جا رہا ہوں. سب سے پہلی بات، لوگوں کی محبت کو حاصل کرنے کا سب سے مؤثر سب سے بڑا ذریعہ یہ ہے کہ بندہ زندگی میں اللہ کی محبت کو حاصل کرنے کی سنجیدہ کوشش کرے. مخلوق کی محبت کو حاصل کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ یہ ہے کہ ہم خالق کی محبت کو حاصل کرنے کی سنجیدہ کوشش کریں. جس دن ہم اللہ کی محبت کے حقدار ہو جائیں گے، جس دن ہم اللہ کی نظروں میں پیارے ہو جائیں گے، جس دن ہم اللہ کی نظروں میں محبوب ہو جائیں گے، رب العالمین اپنی مخلوق کے دل میں خود بخود ہماری محبت ڈال دے گا. پیارے نبی فرماتے ہیں جب کسی بندے کو اللہ سے محبت ہو جاتی ہے، اللہ کسی بندے کو چاہنے لگتا ہے، کوئی بندہ اللہ کی نظروں میں محبوب ہو جاتا ہے، رب العالمین جبریل امین سے کہتا ہے، اے جبریل دیکھو یہ میرا بندہ، مجھے اس بندے سے محبت ہو چکی ہے، میں اس بندے کو چاہ رہا ہوں، لہذا تم بھی اس سے محبت کرو. جبریل امین اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں. پھر جبریل امین آسمان کے فرشتوں میں اعلان کرتے ہیں، اے آسمان کے فرشتوں، فلاں بندے سے اللہ کو محبت ہے، تم سب اس سے محبت کرو. آسمان کے فرشتے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. پھر زمین میں ندا دی جاتی ہے، زمین میں اعلان کیا جاتا ہے، اے اہل زمین، فلاں بندے سے اللہ کو محبت ہے، تم سب اس سے محبت کرو. اہل زمین کے دلوں میں بھی اس کی محبت پیدا ہو جاتی ہے، اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ زمین و آسمان کا مقبول ترین بندہ بن جاتا ہے. ذرا سوچو تو صحیح، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، ابو بکر، عمر، عثمان و علی، عبد الرحمن ابن عوف، ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہم اجمعین، حضرات صحابہ صحابیات، مسلمانوں کے بچے بچے کے دل میں جس نے ابھی نام سنا ہوتا ہے ابو بکر کا، جس نے ابھی نام سنا ہوتا ہے عمر کا، جس نے ابھی نام سنا ہوتا ہے امیر المومنین فی الحدیث امام بخاری کا، جس نے ابھی نام سنا ہوتا ہے امام مسلم کا، مسلمانوں کے دلوں میں ان احباب کی، ان حضرات کی، ان شخصیات کی کیسی الفت پائی جاتی ہے؟ نہ ہم نے انہیں دیکھا ہے، نہ ہم نے کچھ زیادہ انہیں جانا ہے، نہ ہم میں سے بہت سو نے انہیں پڑھا ہے، لیکن کیا مجال کہ کسی مسلمان کے سامنے ابو بکر عمر کی شان میں گستاخی ہو، عثمان و علی رضی اللہ عنہ اجمعین کی شان میں گستاخی ہو، محدثین کرام کی شان میں گستاخی ہو، ایک مسلمان بے چین ہو جاتا ہے، تڑپ اٹھتا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت ہے جو اس نے اپنے بندوں کے دلوں میں ڈال دی ہے، ان کی عبادت کی وجہ سے، ان کی اطاعت کی وجہ سے، ان کی بندگی کی وجہ سے، ان کے خلوص کی وجہ سے، ان کی للہیت کی وجہ سے، ان کی نیکی کی وجہ سے، ان کے تقوی کی وجہ سے. اس لیے حضرات یاد رکھو، بندوں کی محبت کو حاصل کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ یہ ہے ہم اللہ کے محبوب بننے کی کوشش کریں، اللہ کی محبت کو حاصل کرنے کی جستجو کریں. جس دن اللہ کی محبت ہمیں مل گئی، سمجھو کہ اس کی مخلوق کی محبت بھی خود بخود ہمیں مل ہی جائے گی. اسی طرح سے حضرات، کتاب و سنت میں ایک دوسرا ذریعہ بتایا گیا، دوسرا سبب، لوگوں سے بے نیاز رہنا، کسی سے مانگو مت، کسی کے آگے ہاتھ پھیلاؤ مت، کسی کے سامنے دستے سوال دراز کرو مت. کہا کہ جس دن تم دستے سوال دراز کرو گے، جس دن تم مانگو گے، جس دن تم نے ہاتھ پھیلا دیا، اس دن تمہاری محبت دل سے نکل گئی. سہل بن سعد الساعدی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک شخص آیا، آگے کہنے لگا، یا رسول اللہ، دلنی علی عمل اذا عملته احبنی اللہ و احبنی الناس. کہا کہ اللہ کے نبی، کوئی ایسا عمل بتا دیجئے، کوئی ایسی نیکی بتا دیجئے کہ اگر وہ عمل میں کرنے لگوں، اللہ کا بھی پیارا ہو جاؤں، لوگوں کا بھی پیارا ہو جاؤں، اللہ کی نظروں میں بھی محبوب ہو جاؤں، اور بندوں کی نظروں میں بھی محبوب ہو جاؤں. پیارے نبی نے کہا، اذهب فی الدنیا یحبک اللہ. اللہ کی نظروں میں محبوب بننا چاہتے ہو تو آخرت کے طلبگار بنو، دنیا بیزار بنو.
آخرت کو ہمیشہ اپنی نظروں کے سامنے رکھو اور دنیا میں سے بے رغبت ہو جا، دنیا بیزار بن جاؤ، اللہ کی محبت تمہیں مل جائے گی. اور اگر لوگوں کی محبت چاہتے ہو، لوگوں کی محبت کے حقدار بننا چاہتے ہو، عزت فیما عند الناس، لوگوں سے بے نیاز ہو جاؤ، ان سے کبھی مانگو مت، ان سے پوچھو مت، دستے سوال دراز مت کرو، ان کے سامنے ہاتھ نہ پھیلاؤ. کہا کہ لوگوں سے جس قدر تم بے نیاز رہو گے، اس قدر لوگوں کی محبت اللہ تمہارے دلوں میں ڈالے گا. جس نے ہاتھ پھیلا دیا، اس کی محبت لوگوں کے دلوں سے جاتی رہی. تو پتا چلا لوگوں سے بے نیاز رہنا، کفایت شعاری، قناعت کو لازم پکڑنا، یہ لوگوں کی محبت کے حقدار بننے کا بہت بڑا ذریعہ ہے. اسی طرح سے حضرات، لوگوں کی نظروں میں محبوب ہونے کا ایک اور ذریعہ یہ بھی ہے کہ سلام کرنے میں پہل کی جائے. یہ بندہ ایسا ہے کہ کوئی بھی ملے، کسی سے بھی اس کا سامنا ہو، قبل اس کے کہ وہ سلام کرے آگے بڑھ کے سلام کرتا ہے. آپ دیکھیے معاشرے میں جو ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کبھی سلام کرنے سے چوکتے نہیں، ہمیشہ سلام کا اہتمام کرتے ہیں اور آگے بڑھ کر سلام کرتے ہیں، انتظار نہیں کرتے کہ سامنے والا سلام کرے اور پھر میں جواب دوں. ایسے لوگوں کو معاشرے میں اللہ قبولیت عامہ عطا کرتا ہے، وہ معاشرے میں بڑے مقبول ہوتے ہیں. سلام الفت و محبت کو عام کرنے، الفت و محبت کو پھیلانے کا بہت بڑا ذریعہ ہے. ایک حدیث میں پیارے نبی نے فرمایا، لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. آپ نے فرمایا لوگو یاد رکھو، اس وقت تک جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک کہ مومن نہ بن جاؤ، اور اس وقت تک مومن نہیں بن سکتے جب تک کہ آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہ کرنے لگو. کہا کہ کیا میں تمہیں ایک ایسا عمل نہ بتاؤں کہ اگر اس عمل کا اہتمام کرو گے تو تمہارے دلوں میں محبت پیدا ہو جائے گی، الفت پیدا ہو جائے گی. کہا ضرور فرمائیے اللہ کے نبی. کہا افشوا السلام بینکم، سلام کو عام کرو، سلام کو پھیلاؤ، آگے بڑھ کے سلام کرو. پیارے نبی کے بارے میں آتا ہے، گزرتے تھے چھوٹے معصوم بچے مدینے کی گلیوں میں کھیل رہے ہوتے، بچوں پر سے گزرتے ہوئے آپ سلام کر کے گزرتے تھے. صحابہ کے بارے میں آتے ہیں، دو صحابی مل کے جاتے تھے، اگر راستے میں دونوں کے درمیان ایک درخت حائل ہو گیا، ایک دائیں جانب سے آیا دوسرا بائیں جانب سے آیا، ملتے تو پھر سلام کرتے. افشاء السلام، سلام کے اندر اللہ نے بڑی تاثیر رکھی ہے، بڑی الفت اس سے پیدا ہوتی ہے، بڑی محبت اس سے پیدا ہوتی ہے، بڑی چاہت اس سے پیدا ہوتی ہے. سلام اپنائیت کا بہت بڑا پیغام ہے. اسی لیے پیارے نبی نے کہا خیرہما الذی یبدأ بالسلام، دو مومنیں بات نہیں کرتے ہیں، کچھ ہو گیا زندگی ہے، اختلافات ہو جاتے ہیں، جھگڑے ہو جاتی ہیں، تکلیف بھی مل جاتی ہے، لیکن کہا دونوں نے بات چھوڑ دی، کہا دونوں میں اللہ کے نزدیک اچھا وہ ہے جو آگے بڑھ کر سامنے والے کو سلام کر دیتا ہے، بھلے سے سامنے والا اس کے سلام کا جواب دے کے نہ دے، یہ تو اپنا فرض ادا کرتا ہے، آگے بڑھ کے سلام کر دیتا ہے. وَخَيْرُهُمَا الَّذِي يَبْدَأُ بِالسَّلَامِ. تو لہٰذا میرے بھائی، محبت کو عام کر دیں یا لوگوں کی محبت کا حقدار بننے کا ایک بہت بڑا ذریعہ یہ ہے کہ سلام کو عام کیا جائے، اور آگے بڑھ کر قبل اس کے کہ لوگ سلام کریں ہم کچھ سلام کریں. اسی طرح سے حضرات، انہی اسباب میں سے ایک بہت بڑا سبب ہے ہدیے کا لین دین. ہدیے کا لین دین، شریعت نے تعلیم دی ایک دوسرے کو ہدیہ دیا کرو، دیا بھی کرو اور لیا بھی کرو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں صدقہ آتا آپ قبول نہیں کرتے، غریبوں کو دے دیتے، لیکن ہدیہ جب بھی آتا آپ نے کبھی کسی ہدیے کو رد نہیں کیا، ہدیہ آپ نے ہمیشہ قبول کیا ہے. آپ ہدیہ قبول بھی کرتے تھے اور جیسے دوسروں سے لیتے آپ آگے بڑھ کر دیتے بھی تھے. صرف لیتے رہنا یہ بھی اچھی بات نہیں ہے، لینا بھی چاہیے، دینا بھی چاہیے. اس لیے آپ نے فرمایا تحابوا، تحابوا کہ آپس میں ہدیے کا لین دین رکھو، الفت پیدا ہوگی، محبت پیدا ہوگی، چاہت پیدا ہوگی. آپ نے خاص کر پڑوس سے کہا اذا طبقت مرقه فاكثر ماءها وتعاهد جيرانك، کہا کہ گھر میں سالن بن رہا ہے، کہا اپنے سالن کو پتلا سے ہی کر دو
پانی زیادہ کر دو کوئی بات نہیں، مگر اپنے پڑوس کو سالن کا ہدیہ دینا نہ بھولو. اپنے مزے سے کمپرومائز کر لو، مزہ کم کر لو کوئی بات نہیں، پانی زیادہ ڈال کر، مگر اپنے پڑوس کو ہدیہ دینا نہ بھولو. اذا طبخت مرقتا فاكسر ماها وتعجرانی. اور ہدیے کی جب بات آتی ہے تو ایسا ضروری نہیں کہ ہدیہ کوئی بہت قیمتی شے ہو، بہت قیمتی چیز ہو. شریعت کہتی ہے سامنے والا ہدیے کے طور پہ کوئی بھی چیز دے، معمولی سی معمولی چیز، حقیر سی حقیر چیز، اس کو بھی معمولی نہ سمجھو. آپ نے گروہ خواتین سے مخاطب ہو کے فرمایا، یا معشر النساء، یا معشر النساء، لا تحقرن جارۃ لجارتها ولو فرس نشا. اے عورتوں، کوئی پڑوسن اپنی پڑوسن کو ہدیہ دیتے ہوئے بکری کے کھر کو بھی معمولی نہ سمجھو، بکری کا کھر اس کو بھی معمولی نہ سمجھو. دیکھو کھر کھائی جانے والی چیز نہیں، کھر تو پھینکا جاتا ہے، لیکن پیارے نبی کہہ رہے وہ چیز جو کہ کھائی نہیں جاتی، ہدیے میں اگر وہ چیز بھی تم تک پہنچتی ہے، حقیر نہ سمجھو، معمولی نہ جانو، قبول کرو اس کو. تو پتا چلا ہدیے کا لین دین. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وقت کے حکمرانوں نے ہدیے بھیجے، بادشاہوں نے ہدیے بھیجے. ماریا قبطیہ رضی اللہ عنہ وہ ہدیے میں آئی تھی مقوقس مصر، مصر کے بادشاہ کو جب آپ نے دعوت اسلام دیتے ہوئے خط لکھا تھا تو مصر کے بادشاہ نے اسلام تو قبول نہیں کیا، لیکن آپ کے خط کا اس نے بڑا احترام کیا اور قاصد کو اس نے بہت ساری ہدیے دے کے روانہ کیے. یہ خچر ہدیے میں دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو. اسی طرح سے ماریا قبطیہ وہ ہدیے میں بھیجا، حکمرانوں نے آپ کی خدمت میں ہدیے بھیجے. اور کتنی حدیثیں آتی ہیں جن سے پتا چلتا ہے کہ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنے بار ایسا ہوتا تھا کہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو آپ ہدیے دیا کرتے تھے. الفت بڑھتی ہے، محبت پیدا ہوتی ہے، خصوصاً رشتہ داری میں اس کا خاص لحاظ رکھنا چاہیے. رشتہ داری میں انبن ہو جاتی ہے، اختلافات ہو جاتے ہیں، ان اختلافات کو خاموشی سے ختم کرنے کا آسان ذریعہ یہ ہے، نفرت کو آسانی سے محبت میں بدلنے کا آسان ذریعہ یہ ہے. جس رشتہ دار سے آپ کی انبن ہو چکی ہے، ذرا اس کے گھر کوئی ہدیہ بھیج دیجئے، ذرا اس کے گھر کوئی ہدیہ بھیج دیجئے. آپ کی اس ایک ہدیے سے نفرتیں جاتی رہیں گی، عداوتیں ختم ہوتی رہیں گی، اور عداوتوں کی جگہ الفت آئے گی، محبت آئے گی. تو لہٰذا ہدیے کا لین دین کرنا یہ بھی دلوں میں الفت پیدا کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے. اسی طرح سے حضرات، لوگوں کی محبت حاصل کرنے کا ایک بہت بڑا ذریعہ یہ بھی ہے کہ جب بھی کسی سے سامنا ہو، کسی سے ملیں، وہ رشتہ دار ہو کے غیر رشتہ دار، دوست ہو کے اڑوس پڑ، کوئی بھی کیوں نہ ہو، مسکراتے چہرے سے ملنا. چہرے کی مسکراہٹ یہ بڑا معنی رکھتی ہے. ہمیشہ یوں رہنا اور لوگوں سے ایسے تیور لے کے ملنا جیسے کہ غصے میں ہو، لوگوں کے سامنے کبھی مسکرانے کی توفیق نہ ہوتی ہو، یہ دل کے تکبر کی علامت ہے. ہم لوگوں کے سامنے کبھی مسکراتے نہیں، کبھی ہنسنے کی توفیق نہیں ہوتی، یاد رکھو یہ دل کے تکبر کی علامت ہے. لوگوں سے ملتے ہوئے مسکراتے چہرے سے ملو، ہلکی سی مسکراہٹ، واللہ ہلکی سی یہ مسکراہٹ، اس کے اندر وہ تاثیر ہوتی ہے کہ دلوں کی کدورت دور ہو جاتی ہے، نفرتیں مٹ جاتی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طلیق. کبھی کسی نیکی کو معمولی نہ سمجھو، حقیر نہ سمجھو. نیکی کتنی چھوٹی کیوں نہ ہو، صحیح نتیجے اور انجام کے اعتبار سے وہ بہت بڑی ہوتی ہے. کہا کہ نیکی کو معمولی نہ سمجھو، بھلے سے وہ نیکی اپنے بھائی سے ملتے ہوئے مسکراتے چہرے سے ملنے ہی کی کیوں نہ ہو، اپنے بھائی سے ملتے ہوئے خندہ پیشانی سے ملنے ہی کی کیوں نہ ہو. حضرات، مومن دوسروں سے ملتے ہوئے مسکراتے ہوئے ملتا ہے، چہرے کی یہ مسکراہٹ دلیل ہوتی ہے اس کی محبت کی، چہرے کی یہ مسکراہٹ دلیل ہوتی ہے اس کے تواضع کی، چہرے کی یہ مسکراہٹ دلیل ہوتی ہے اس کی خاکساری کی، چہرے کی ایک یہ مسکراہٹ دلیل ہوتی ہے اس کے مکارم اخلاق اور اس کے حسن اخلاق کی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے، صحابی رسول حضرت جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ما رآنی النبی ما حجبنی النبی صلی اللہ علیہ وسلم منذ اسلمت ولا رآنی الا تبسم فی وجہی. حضرت جریر کہتے ہیں، جب سے میں مسلمان ہوا، جس دن سے میں مسلمان ہوا، جب بھی میں نے پیارے نبی سے ملنا چاہا، میں نے آپ کو ہمیشہ ملنے کے لیے تیار پایا، کبھی پوری زندگی میں ایسا نہیں ہوا. میں ملنے گیا ہوں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، بعد میں آپ مصروف ہوں،
کہا ولا رآنی الا تبسم فی وجهی، جب بھی پیارے نبی نے مجھے دیکھا مسکرا کر استقبال کیا. کہہ رہے پوری زندگی کا معمول جب بھی میں ملنے گیا ہوں آپ نے مسکرا کر استقبال کیا. تو میرے بھائی چھوٹا سا عمل ہے ملتے ہوئے مسکراتے ہوئے ملنا، لیکن اس کے اندر ایسی کیمیائی تاثیر ہے دلوں کی کدورت ختم ہو جاتی ہے. ہاں انسان کہے گا جس سے ہماری نفرت ہے، جس سے ہماری دشمنی ہے، آپ ہم نے ملتے ہوئے مسکرا دیا، اس کا دل اس سے کہے گا پتہ نہیں کیا بات ہے مسکراتے ہوئے ملا، مسکراتے ہوئے ملا ہے، لگتا ہے ہمارا خیر چاہنے لگا ہے، دشمنی ختم کرنے کا ارادہ کر لیا ہے، لگتا ہے کہ ہم سے قریب آنا چاہتا ہے. مسکراہٹ بڑا معنی رکھتی ہے. مومن کو چاہیے کہ ہمیشہ اپنے چہرے پہ مسکراہٹ سجائے رہے. اسی طرح سے حضرات انہی اسباب میں سے جو اسباب ہمیں لوگوں کی محبت کا حقدار بناتے ہیں، اچھی میٹھی اور سنجیدہ گفتگو، زبان سے جو گفتگو ہوتی ہے. اللہ اکبر، اردو میں کہا جاتا ہے فارسی میں زبان شیریں تو ملک گیری، زبان میٹھی ہو تو دنیا فتح کر سکتے ہو تم، زبان میٹھی ہو ملک فتح کر سکتے ہو تم. اچھی گفتگو، میٹھی گفتگو، اخلاق والی گفتگو، سنجیدہ گفتگو، جس کی تعلیم اللہ تعالیٰ نے قرآن میں دی، وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، لوگوں سے بات کرتے ہو اچھی بات کرو. ارے سلیقے کی بات کرنے میں کیا جاتا ہے، کیا خرچ ہو رہا ہے، کیا تکلیف ہو رہی ہے، اچھی بات کرو، میٹھی بات کرو، اچھی گفتگو کرو. اور یاد رہے گفتگو کرتے ہوئے اس بات کا بھی خیال رکھو، صرف ہم ہی بولتے رہنا بولتے رہنا بولتے رہنا، سامنے والے کی سنو بھی، سامنے والا کہتا ہے اس کی بات کو اہمیت دو، توجہ سے سنو. حضرت عطا بن ابی ربہ فرماتے ہیں کہ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ سامنے والا مجھ سے کوئی بات کہتا ہے اور میں اس کی بات کو اتنی توجہ سے سنتا ہوں جیسے کہ میں نے کبھی سنا نہ ہو، حالانکہ وہ بات اس بات کہنے والے کی پیدائش سے پہلے ہی میں سن چکا ہوتا ہوں، لیکن سامنے والے کو اہمیت دینے کے لیے اس کی بات کو میں ایسے سنتا ہوں جیسے کہ میں نے سنا نہیں. دیکھو یہ ہمارے اسلاف کا طریقہ گفتگو میرے بھائی بہت بڑی چیز ہے. میٹھی گفتگو کرنا، سنجیدہ گفتگو کرنا، گالی گلوچ، رف لینگویج یوز کرنا، سب زبان یوز کرنا، چیخنا، چلانا، یہ سب مومنانہ اوصاف ہی نہیں. یاد رکھو مومن محبت کی گفتگو کرتا ہے، اپنائیت کی گفتگو کرتا ہے، اس کی زبان سے، اس کی گفتگو سے اس کی نرمی معلوم ہوتی ہے، اس کا اخلاق معلوم ہوتا ہے، اس کا کیریکٹر معلوم ہوتا ہے. اور یاد رکھیے گفتگو میں ہم جب کسی سے بات کرتے ہیں عام طور پر آرڈر دینے کا انداز، آرڈر دے رہے، بہت زیادہ آرڈر دینے والوں کو دنیا کبھی پسند نہیں کرتی. یاد رکھو بات کرو درخواست کے انداز میں، یوں بات کہو کہ جیسے سامنے والے سے آپ ریکویسٹ کر رہے ہو، درخواست کر رہے ہو. ٹھیک ہے کبھی حکم بھی دینا پڑتا ہے، آرڈر بھی دینا پڑتا ہے، بہت اچھی بات ہے، لیکن ہمیشہ اسی لہجے میں بولنا اس میں ایک طرح سے تکبر ہے، تعلی ہے کہ میں ہمیشہ آرڈر ہی کرتا ہوں، حکم ہی کرتا ہوں. کبھی درخواست کے لہجے میں بھی بولا کرو، آرڈر کو درخواست کے لہجے میں بولو، سامنے والے کے دل میں اللہ آپ کی بڑی محبت ڈالے گا. تو ہماری زبان، ہماری گفتگو یہ بہت مؤثر ذریعہ ہے لوگوں کے دلوں میں جگہ بنانے کا. اسی طرح سے حضرات گفتگو کرتے ہوئے یا معاملات کرتے ہوئے سامنے والے انسان کو اہمیت دینا، ہمارے کسی بھی رویے سے یہ محسوس ہونے نہیں دینا ہم اس کو اہمیت نہیں دے رہے. ہاں سامنے والا جسے ہم بات کر رہے ہیں غریب ہے، ہم دیکھتے بھی نہیں، غلط ہے، چونکہ وہ غریب ہے، چونکہ وہ نادار ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. پیارے نبی اتنے عظیم انسان تھے، دیکھو آپ کتنی اہمیت دیتے تھے. صحابہ فرماتے ہیں کوئی بھی شخص آپ سے بات کرتا آپ کان لگا دیتے، جھک جاتے، آپ کان لگا دیتے، سننے والے کو یہ محسوس ہوتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی اہمیت سے میری بات سنی ہے. مسافہ کرتے کسی سے اللہ کے نبی، جب تک سامنے والا ہاتھ نہیں چھوڑتا تھا آپ بھی ہاتھ نہیں چھوڑتے تھے، پہلے سامنے والا ہاتھ چھوڑتا بعد میں اللہ کے نبی ہاتھ چھوڑتے تھے. چھوٹے چھوٹے اعمال ہیں لیکن اس سے انسان کے دل کے اندر جو عظیم اخلاق ہے اس کا پتہ چلتا ہے. سامنے والے کو اہمیت دینا چاہیے. اور سب سے بڑی چیز یاد رکھو میرے بھائی، لوگوں کی محبت حاصل کرنے کا بہت بڑا ذریعہ یہ ہے، زندگی میں ہمیشہ دوسروں کے کام آنا چاہیے، ہماری ذات سے کبھی کسی کو نقصان نہیں پہنچنا چاہیے، کبھی کسی کو نقصان نہیں پہنچنا چاہیے.
ہماری ذات سے دوسروں کا بھلا ہونا چاہیے، دوسروں کو فائدہ پہنچنا چاہیے. کوئی رہنمائی کر دی ہم نے، کوئی مشورہ دے دیا ہم نے، ہمیشہ لوگوں کو فائدہ پہنچنا چاہیے. پیارے نبی فرما دیں خیر الناس انفعہم للناس، لوگوں میں سب سے اچھا وہ ہے جو لوگوں کے لیے سب سے زیادہ نفع بخش ہو. جس انسان سے لوگوں کو جتنا زیادہ فائدہ پہنچتا ہے اللہ کی نظروں میں وہ اتنا ہی عظیم اور اتنا ہی بڑا انسان ہے. اپنی شخصیت کو بے ضرر بناؤ، ایسے مت بنو کہ دنیا کہے کہ اس کے قریب مت جاؤ وہ تو کتا، ایسے مت بنو دنیا کہے کہ اس کے قریب مت جاؤ وہ کب ڈس لے گا معلوم نہیں. مومن ایسے کردار کا نہیں ہوتا، مومن کی ذات سے کبھی کسی کو نقصان نہیں پہنچتا، مومن ہمیشہ دوسروں کا بھلا چاہنے والا ہوتا ہے. اور مومن کے کردار کی خصوصیت یہ ہوتی ہے وہ تو کبھی کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا، لیکن اگر سامنے والا تکلیف دیتا ہے تو اس کی تکلیفوں کو برداشت کر کے چلتا ہے. یہ وہ عظیم اسباب ہیں جن اسباب کو اپنانے کی صورت میں اللہ رب العالمین اپنے بندوں کے دلوں میں ہماری محبت ڈال دے گا. اور حدیث میں یہ بھی فرمایا گیا جس کو تم نے زندگی میں چاہا ہے، اللہ کی خاطر چاہا ہے، اس کی دینداری کی خاطر چاہا ہے، اس کی اخلاق کی خاطر چاہا ہے، اس کے کیریکٹر کی خاطر چاہا ہے، ایسوں کے پاس بار بار آیا جایا کرو، ملا کرو، جا کے دعا سلام کر کے آ جایا کرو. اس لیے کہ اللہ فرماتا ہے وجبت محبتی للمتحابین فی والمتزاورین، دو ایسے بندے جو محض میری خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، اللہ کہتا ہے دو ایسے بندے جو محض میری خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، ایک دوسرے کو چاہتے ہیں، ایسے دو بندوں کے حق میں میری محبت واجب ہو گئی. پیارے نبی فرماتے ہیں بنو اسرائیل کا واقعہ، دو دوست تھے جو اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے، دونوں دیندار تھے، دونوں ہر ایک دوسرے کو دینداری کی وجہ سے پسند کرتا تھا، دونوں کی بستی الگ تھی. ایک مرتبہ ایک دوست اپنے اس دوسرے دوست سے ملنے کے لیے نکلا، آسمان سے اللہ نے فرشتے کو بھیج دیا اور وہ فرشتہ انسانی روپ میں انسانی شکل میں اس بستی کے باب الداخلہ پہ کھڑا ہو گیا. اور جیسے ہی یہ شخص اس بستی میں داخل ہونے لگا فرشتے نے رکایا جو انسانی شکل میں تھا، پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ کہنے لگا یہاں ایک میرا بھائی رہتا ہے اس سے ملنے جا رہا ہوں. فرشتے نے پوچھا تمہارے تعلقات کی بنیاد کیا ہے؟ اس نے کہا کہ کوئی بنیاد نہیں، وہ دیندار ہے اس لیے میں اس سے محبت کرتا ہوں، میں دیندار ہوں اس لیے وہ مجھ سے محبت کرتا ہے. فرشتے نے کہا خوش ہو جاؤ، اللہ نے مجھے تم دونوں کو یہ خوشخبری سنانے کے لیے بھیجا ہے کہ اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرنے کی وجہ سے اللہ کی محبت تمہارے حق میں واجب ہو گئی. صحیح حدیث ہے. دیکھو اللہ نے فرشتے کو بھیجا جو انسانی روپ میں آ کے اس نے خوشخبری سنائی، پتا چلا کہ جس سے ہم کو محبت ہوتی ہے اس کا اظہار بار بار ایک دوسرے سے ملاقات کے ذریعے ہونا چاہیے. حضرات کہنا یہ ہے زندگی میں پیسہ کمانا بہت آسان ہے، لوگوں کو کمانا، آدمی کمانا، انسان کمانا یہ اصل کارنامہ ہے. لوگ پیسہ کمانے کے لیے انسانوں کو گنوا لیتے ہیں، پیسہ کمانے کے لیے رشتہ داروں کو گنوا لیتے ہیں، پیسہ کمانے کے لیے دوستوں کو گنوا لیتے ہیں، جھوٹ بول کر، دھوکہ دے کر. یاد رکھو میرے بھائی زندگی میں انسانوں کو کمانا ہی سب سے بڑی کمائی ہے. پیسوں کی خاطر رشتوں کو مت گنواؤ، پیسوں کی خاطر دوستوں کو مت گنواؤ، پیسوں کی خاطر انسانوں کو مت گنواؤ. آپ انسان، با کمال انسان تب کہلاؤ گے جب زندگی میں آپ انسانوں کو کما کے دکھاؤ. اور یاد رکھو پیسہ ذہانت سے کما لیا جا سکتا ہے، چالاکی سے کما لیا جا سکتا ہے، چرب زبانی سے کما لیا جا سکتا ہے، لیکن انسان صرف اور صرف اخلاق سے کمائے جا سکتے ہیں، کیریکٹر سے کمائے جاتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ یہی سبق دیتی ہے، یہی درس دیتی ہے کہ زندگی میں انسانوں کو کیسے کمانا چاہیے. حقیقت میں مالدار وہ ہے جس کے گھر میں چراغ جلنے کے لیے تیل بھی نہ ہو اور ہانڈی چولہے پہ چڑھنے کے لیے ہانڈی میں کچھ نہ ہو لیکن اس نے انسانوں کو کمایا ہو، ہر ایک پیچھے اس کا ذکر کرتا ہو اور دنیا سے اس کے جانے کے بعد دنیا اس کے حق میں دعائے خیر کرتی ہو، سب سے بڑا مالدار تو یہ انسان ہے. تو زندگی میں انسانوں کو کماؤ، اللہ کے بندوں کو کماؤ، آدمیوں کو کماؤ، پیسے کے لیے انسانوں کو ہرگز ہرگز مت گواؤ. اور یہ نصیحتیں خاص کر ان لوگوں کے لیے جو مسلمانوں کے ذمہ دار ہوتے ہیں، مسجدوں کے ذمہ دار، مدرسوں کے ذمہ دار،
جماعتوں کے ذمہ دار، جمعیتوں کے ذمہ دار، انجمنوں کے ذمہ دار، تنظیموں کے ذمہ دار، ان کے لیے سب نصیحتیں بہت ضروری ہیں، ان کا لحاظ رکھنا، اس لیے کہ ان کا ہزاروں لاکھوں لوگوں سے ان کے تعلقات ہوتے ہیں، اور سب کو قریب کرنے کے لیے، سب کے دلوں کو جیتنے کے لیے اس کردار کو اپنانا ان کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ جو متکبر انسان ہوتا ہے، جس کے پاس بات چیت کا سلیقہ نہیں ہے، گفتگو کا سلیقہ نہیں ہے، وہ نہ عالم کہلانے کا حق رکھتا ہے، اسے نہ منبر پہ چڑھنے کا حق ہے، اور نہ ہی ایسے شخص کو مسلمانوں کے کسی اجتماعی جماعت و جمعیت کا عہدہ قبول کرنے کا حق ہے۔ اقبال نے کہا، کوئی کارواں سے ٹوٹا کوئی بدگما حرم سے، کوئی کارواں سے ٹوٹا کوئی بدگما حرم سے، کہ امیر کارواں میں نہیں خوئے دل نواز۔ محبت فاتحہ عالم، جسے علامہ اقبال نے دوسرے شعر میں کہا، وہ محبت پیدا کرنے کی ضرورت ہے ہمارے قائدین کے لیے، ہمارے لیڈروں کے لیے، ہمارے علماء کے لیے، ہمارے رہبروں کے لیے، ہماری جماعتوں اور جمعیتوں کے ذمہ داروں کے لیے۔ یقین محکم عمل پہ ہم، محبت فاتحہ عالم، یقین محکم عمل پہ ہم، محبت فاتحہ عالم، جہاد زندگانی میں یہ ہیں مردوں کی شمشیریں۔ دعا رب العالمین سے اللہ تعالیٰ کہنے والے کو، سننے والوں کو کتاب و سنت کی ان پاکیزہ نصیحتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ حضرات، حسب معمول اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں۔ مہینے کی ہر آخری جمعہ آپ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے تعاون کرتے ہیں، 165 مریضوں کو ماہانہ آپ کے تعاون سے جو ہے مدد کی جاتی ہے، 1.5 لاکھ اس کا خرچ ہے۔ گزارش ہے کہ ڈائلسس کے ان مریضوں کے لیے زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے، آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم، انه تعالی جواد کریم، ملک بر الرؤوف الرحيم، رب حليم۔